नबीना मुहम्मद वअला आलिहि वसहबिहि अजमईन अम्मा बाद अल्लाहुम्मा अन्फअना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यनफअुना वज़िदना इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हमने इंशाअल्लाह सूरत आल इमरान आयत नंबर 149 यहाँ से आगाज़ करना है। और हम माजरत चाहते हैं कि किसी जो मसले की वजह से क्लास बर वक़्त शुरू ना हो सकी, तो बाकी टाइमिंग वही है, चेंज नहीं हुई है। हम आगाज़ करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक से। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, इन तुतीउल्लज़ीना कफ़रू, अगर तुम इताअत करोगे उन लोगों की जिन्होंने कुफ्र किया, यरुद्दूकुम, तो वो तुम्हें लौटा देंगे, अला अक़ाबिकुम, तुम्हारी एड़ियों के बल, फतनक़लिबू खासिरीन, तो तुम खसारा उठाने वाले होकर वापस पलटोगे। तो यहाँ वही जो यहूद व नसारा हैं, कुफ़ार हैं, उनका ये मामला रहा है। पीछे भी हमने पढ़ा कि मुसलमानों को दीन से मुर्तद कर दें और दीन इस्लाम से उनको दूर कर दें, ये उनकी साजिशें रहती हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनकी अगर इताअत करोगे तो वो तुम्हें तुम्हारे दीन से फेर देंगे और नतीजतन तुम खसारा पाने वालों में से हो जाओगे। बलिल्लाहु मौलाकुम व हुवा खैरुन नासिरीन, बल्कि अल्लाह ही तुम्हारा मालिक है और वो सब मदद करने वालों से बेहतर है। सनुल्की फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रुर्रुअब बिमा अशरकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना, और अनकरीब हम उन लोगों के दिलों में जिन्होंने कुफ्र किया रोब डाल देंगे, बसबब उसके जो उन्होंने अल्लाह के साथ शिरक किया। मालम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना, जिसकी अल्लाह ने कोई दलील नहीं नाजिल फरमाई। व मअवाहुमुन्नार, और उनका ठिकाना आग है। व बिअस मस्वज़्ज़ालिमीन, और वो जालिमों का बुरा ठिकाना है। तो कुफ्र और शिरक ये ऐसी चीज़ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमान अहले ईमान की हैबत उनके सीनों में रखी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी हैबत थी। आपने फरमाया था कि नुसरतु बिर्रुअब मसीरत शहरिन, मेरा दुश्मन एक महीना मुझसे दूर हो लेकिन फिर भी मेरे डर से वो थर थर कांपेगा। और ये इस उम्मत के लिए भी ये चीज़ है कि मुशरिकीन और कुफार उनसे डरेंगे, लेकिन शर्त यह है कि वो अपने ईमान पर पुख्ता हों और अकीदे में वो मजबूत हों। तो आजकल जो चीज़ हमें नज़र आ रही है, मामला बिल्कुल बरअक्स है। तो अक्सरियत मुसलमानों की को अगर देखेंगे तो यकीनन वो सही अकीदे से दूर हैं और शिरक के अंदर पड़े हुए हैं, वलियाज़ु बिल्लाह। वलकद सदककुमुल्लाहु वअदहु, और तहकीक अल्लाह ने अपना वादा सच्चा कर दिया। इज़ तहुस्सूनहुम, कि जब तुम उनको काट रहे थे उसके इज़्न से। अल्लाह ने अपना वादा सच्चा किया जब तुम उनको काट रहे थे अल्लाह के हुक्म से। इससे मुराद जो ग़ज़वा उहुद है, इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को जो है सरफराज फरमाया था, लेकिन फिर आगे चल के जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत हुई तो नतीजे में वो जो फतह थी वो शिकस्त में बदल गई। अल्लाह फरमाता है हत्ता इज़ा फशिल तुम, हत्ता के जब तुमने हिम्मत हार दी, व तनाज़अतुम फिल अम्र, और तुमने हुक्म के बारे में आपस में तनाज़ा किया। व असयतुम मिन बअदि मा अराकुम मा तुहिब्बून, और तुमने नाफरमानी की बाद उसके कि जो अल्लाह ताला ने तुम्हें दिखाया वो जिसे तुम पसंद करते हो। तो इससे मुराद माल गनीमत है। वो 70 सवार थे तीर अंदाज, जो अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु की मईयत में आपने उहुद के मौके पे फरमाया था कि तुमने यहाँ पर रहना है, इस घाटी में रहना है, यहाँ से हटना नहीं है। लेकिन जब मुसलमान कामयाब हो गए तो उन्होंने ये समझा कि अब चूंकि जंग खत्म हो चुकी है तो लिहाजा हम भी जाके माल गनीमत को जमा करते हैं। तो बहुत सारे वहां से हट गए और कुछ सहाबा बाकी भी रहे। फिर वही हुआ, वहीं से दुश्मन ने हमला किया
اور وہ جو فتح تھی وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کی نافرمانی کی وجہ سے شکست میں بدل گئی۔ منکم من یرید الدنیا، فرمایا تم میں سے بعض وہ تھے جو دنیا کا ارادہ کر رہے تھے، ومنکم من یرید الآخرہ، اور بعض وہ تھے جو آخرت کو چاہ رہے تھے، ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم، پھر اس نے تمہیں ان سے پھیر دیا تاکہ وہ تمہیں آزمائے، وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، اور البتہ تحقیق اللہ نے تمہیں معاف کر دیا، وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ مومنوں پر بڑے فضل والا ہے۔ یعنی یہ گو کہ نافرمانی تھی، اس کی سزا اس موقع پر بھی ملی کہ بہت سارے صحابہ شہید ہوئے، اس کے نتیجے میں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے، آپ کے کچھ دندان مبارک شہید ہوئے، اور جب یہ سزا تھی ایک حکم کی نافرمانی کی، پھر بڑی پشیمانی ہوئی، توبہ اور استغفار کیا، تو فرمایا اللہ نے تمہیں معاف کر دیا، اور اللہ مومنوں پر بڑے فضل والا ہے۔ اذ تسعدون ولا تلوون علی عہد، جب تم دور چلے جا رہے تھے اور کسی کو مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے، والرسول یدعوکم فی اخراکم، اور رسول تمہاری پچھلی جماعت میں تمہیں بلا رہا تھا، فاصابکم غما بغم لکی لا تحزنوا علی ما فاتکم ولا ما اصابکم، اور اس نے اس کے بدلے میں تمہیں غم کے ساتھ غم دیا تاکہ تم نہ اس پر غم زدہ ہو جو تمہارے ہاتھ سے نکل گیا، اور نہ اس پر جو تمہیں مصیبت پہنچی، واللہ خبیر بما تعملون، اللہ تعالیٰ باخبر ہے جو تم عمل کرتے ہو۔ پھر نتیجے میں جو مشکلات آئیں، پریشانیاں آئیں، ان کو یہاں اس لفظ سے تعبیر کیا کہ غم کے بعد غم تمہیں ملے، تاکہ جو پیچھے جو تمہیں افسوس ہوا وہ بھی ختم ہو جائے کہ مال غنیمت جو ہاتھ میں آ چکا تھا، دشمن جو کہ فتح کھا چکا تھا، اور جو اب دوبارہ جو ہے فتح کی صورت میں سامنے آیا، حالانکہ وہ شکست کھا چکے تھے، تو یہ اللہ کی تقدیر ہے، اللہ نے یہ چیز لکھ دی تھی، اور فرمایا کہ تاکہ تم غمگین نہ ہو۔ تو تقدیر کے فوائد میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ انسان اللہ رب العزت کے لکھے ہوئے پہ راضی رہتا ہے، تو جو چیز اس کو نہیں ملی تو اس کا مطلب اللہ نے وہ اس کے لیے نہیں لکھی تھی، اور جو چیز ملی تو یہ اللہ کا فضل محض ہے جو اللہ نے اسے دیا، اور اسے وہ اپنی قوت بازو کا نتیجہ نہیں سمجھتا کہ میری صلاحیتوں اور میری کوشش سے یہ مجھے ملا ہے، بلکہ اللہ نے یہ چیز میرے لیے لکھ دی تھی۔ ثم انزل علیکم من بعد الغم امنة نعاسا یغشا طائفة منکم، پھر اس نے غم کے بعد تم پر امن نازل فرمایا، نعاسن جو ایک اونگ تھی، اور اس نے ڈھانپ دیا ایک جماعت کو تم میں سے، یعنی اس موقع پر بعض صحابہ کو اونگ آئی، اور جیسے ان میں ابو طلحہ رضی اللہ عنہ بھی تھے، وہ کہتے ہیں کہ کئی بار ایسے ہوا کہ جیسے تلوار میرے ہاتھ سے گر رہی ہے، پھر میں اس کو اٹھاتا، یہ کیفیت ہے۔ اور نیند کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ نیند سے انسان فریش ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایسے موقع پہ ان کو یہ جو اونگ دی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے جو دماغ ہیں وہ بالکل فریش ہو جائیں، اور جو غم کی کیفیت ہے وہ ختم ہو جائے۔ وہ طائفتن قد اہمتہم انفسہم، اور ایک گروہ نے، ان کو جانوں نے فکر میں ڈال دیا تھا، ان کو اپنے جانوں کی فکر تھی، یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ، وہ اللہ کے بارے میں ناحق جاہلیت کا گمان کر رہے تھے، یقولون وہ کہہ رہے تھے حل لنا من الامر من شیء، کیا ہمیں کوئی اختیار بھی ہے، قل ان الامر کلہ للہ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ بے شک اختیار، معاملہ پورے کا پورا اللہ کا ہے، یخفون فی انفسہم ما لا یبدون لک، وہ اپنے دلوں میں وہ بات چھپاتے تھے جو تیرے لیے ظاہر نہیں کرتے تھے، یقولون لو کان لنا من الامر شیء ما قتلنا ہاہنا، اور وہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہمارے لیے معاملے میں سے کچھ ہوتا، کوئی اختیار ہوتا، تو پھر ہم یہاں نہ مارے جاتے۔ قل لو کنتم فی بیوتکم، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ اگر تم اپنے گھروں میں بھی رہو، لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مضاجعہم، تب بھی جن لوگوں پر قتل ہونا لکھا جا چکا تھا اپنے لیٹنے کی جگہوں کی طرف ضرور نکل آتے، یعنی جس کی جو جگہ ہے وہ وہیں پر اس کو موت آئے گی، جس صورت میں اللہ نے موت لکھی ہے اسی طرح آئے گی۔ تو تمہارا یہ کہنا کہ اگر آج ہم یہاں پر نہ ہوتے تو ہم یوں نہ مارے جاتے، یہ بالکل درست نہیں ہے۔ یہ کون لوگ تھے؟ ایک تو اس سے مراد وہ، یعنی جو نئے نئے مسلمان تھے، زیادہ
جو ہے ان کی تربیت نہیں ہو سکی تھی، ان کے ذہنوں میں بھی یہ بات آ سکتی تھی، یا منافقین بھی اس طرح کی باتیں کہتے تھے تاکہ مومنین کی ہمتیں پست ہو جائیں اور وہ مانوی طور پر بھی کمزور پڑ جائیں۔ تو یہ چیزیں ان کے ذہنوں میں آ رہی تھی۔ آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اور تاکہ اللہ اسے آزما لے جو تمہارے سینوں میں ہے، اور تاکہ اسے خالص کر دے جو تمہارے دلوں میں ہے، اور اللہ سینوں کی بات کو خوب جاننے والا ہے۔ یعنی دلوں میں جو تمہاری باتیں ہیں وہ یہ نہ سمجھو کہ وہ کسی کو پتہ نہیں چل رہی، بلکہ اللہ تعالیٰ تو سینوں کے رازوں کو بھی جانتا ہے۔ ان الذین تولوا منکم، بے شک وہ لوگ جو پیٹھ پھیر گئے تم میں سے، یوم التقى الجمعان، جب دو جماعتیں آپس میں ملی تھی، انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا، تو شیطان نے انہیں ان کے کچھ اعمال ہی کی وجہ سے پھسلایا۔ وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، اور تحقیق اللہ نے معاف کر دیا انہیں۔ ان اللہ غفور حلیم، بے شک اللہ بے حد بخشنے والا نہایت بردبار ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تکونوا کالذین کفروا، تم نہ ہو جاؤ ان لوگوں کی طرح جنہوں نے کفر کیا، وقالوا لاخوانہم، اور انہوں نے اپنے بھائیوں سے کہا، اذا ضربوا فی الارض، جب وہ زمین میں سفر کرتے ہیں، او کانوا غزن، یا وہ جہاد میں ہوتے ہیں، لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، کہ اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ وہ مرتے اور نہ ہی وہ قتل کیے جاتے۔ تو یہ کفار بعض تھے، ان کی یہ بات ہے کہ منافقین بھی یہ باتیں کہنے والوں میں سے تھے کہ جب مسلمان کہیں جاتے اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے اور پھر کوئی شہید ہوتا تو پھر اس طرح کی باتیں کرتے کہ اگر ہمارے پاس وہ یہاں ہوتے تو اس طرح نہ مارے جاتے۔ تو اللہ تعالیٰ اس بات کو حسرت بنا دے ان کے سینوں میں۔ یعنی پھر کیا ہوتا ہے کہ بسا اوقات مال غنیمت جب آتا تو پھر ان کو یہ حسرت ہوتی کہ کاش ہم بھی جاتے، ہمیں بھی یہ مال غنیمت ملتا۔ تو اللہ تعالیٰ یہ چیز حسرت ان کے دلوں میں بنا دیتا ہے۔ واللہ یحیی و یمیت، اور اللہ ہی زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ یاد رکھو، اس سے یہ نہ سمجھو کہ جو جہاد میں جائے گا تو اسی کو موت آئے گی، جو اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے تو وہ ہمیشہ زندہ رہے گا، نہیں۔ بلکہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کتنے مارکوں میں انہوں نے جو اسلامی لشکر تھا اس کی قیادت کی، سیف من سیوف اللہ تھے، اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار، لیکن ان کی جو وفات وہ طبعی وفات ہوئی اور وہ شہید نہیں ہوئے۔ وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور اگر تم قتل کیے جاؤ اللہ کے راستے میں، او متم، یا تم مار دیے جاؤ، لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ، تو اللہ کی طرف سے مغفرت ہے اور رحمت ہے، خیر مما یجمعون، یہ بہتر ہے جو لوگ جمع کرتے ہیں۔ وَلَئِن مُتُّمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ، اور اگر تم مر جاؤ یا قتل کیے جاؤ تو یقیناً تم اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، بس اللہ کی طرف سے رحمت ہی کی وجہ سے اے نبی آپ ان کے لیے نرم پڑ گئے۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ ہوتے سخت دل اور بد اخلاق تو یقیناً یہ آپ سے دور ہو جاتے۔ یعنی یہ صحابہ جو آپ کے جان نثار ہیں اور یہ آپ پر اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں اور آپ کے قریب رہنے کو اپنی سب سے بڑی سعادت سمجھتے ہیں، آپ کا اخلاق ہے، آپ کی طبیعت کا نرم ہونا ہے۔ تو دعوت دین کے سلسلے میں یہ بڑی اہم آیت ہے کہ جب ہم لوگوں کے ساتھ معاملہ کریں تو نرمی کے ساتھ کریں اور سخت مزاجی کے ساتھ نہ کریں، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ لوگ ہمارے ساتھ جڑیں گے۔ فاعف عنہم واستغفر لہم، آپ معاف کیجئے انہیں اور استغفار کیجئے ان کے لیے۔ وشاورہم فی الامر، اور معاملے میں کام میں ان سے مشاورت کیجئے۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جب آپ عزم کر لیں، پختہ ارادہ کر لیں، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو اللہ پر بھروسہ کریں۔ ان اللہ یحب المتوکلین، بے شک اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے۔ یعنی جب آپ کوئی پختہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ظاہری اسباب ہیں وہ اختیار کریں، اور اس کے بعد اللہ رب العزت پر بھروسہ کریں، توکل کریں کہ اللہ رب العزت ہی اس کام میں آسانی فرمائے گا، اور اللہ رب العزت پر توکل کرنا یہ عبادت ہے۔
تو یہ ایک مومن کا یہی معاملہ ہوتا ہے کہ اس کی حقیقی جو توکل اور بھروسہ اور اعتماد ہے وہ اللہ ہی پر ہوتا ہے۔ ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تم پر غالب نہیں۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، اگر وہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے تو کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کرے گا۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اللہ ہی پر مومن بھروسہ کریں۔ وما كان لنبی ان یغل، کسی نبی کے لیے ممکن نہیں کہ وہ خیانت کرے۔ ومن یغلل یأتی بما غل یوم القیامت، اور جو خیانت کرے گا تو قیامت کے دن لے کر آئے گا جو اس نے خیانت کی۔ ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، پھر پورا پورا دیا جائے گا ہر نفس کو جو اس نے کمایا اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ یہاں بتایا جا رہا ہے کہ نبی کی یہ شان نہیں ہے اور اس کا یہ معاملہ نہیں ہے کہ وہ خیانت کرے۔ خیانت اللہ کے نبی کے منصب کے قطعاً مناسب نہیں ہے، اور نبی خائن ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اللہ کے نبی کے بارے میں یہ اس طرح کہنا، جیسے کہ کچھ ہوتے تھے وہ مال کے حوالے سے خصوصاً بسا اوقات آ کر یہ بات کہتے تھے، جیسے جو ذوالخویسرا تمیمی نے کہا تھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم عدل کر، یا کسی نے کہا تھا کہ اس تقسیم میں جو اللہ کے نبی نے کی تھی اللہ کی رضامندی کو ملحوظ نہیں رکھا گیا۔ تو بتایا گیا کہ نبی خیانت نہیں کرتا، اور جو خیانت کرتا ہے تو قیامت کے دن لے کر آئے گا اور پھر اس کو پورا پورا اس کا بدلہ دیا جائے گا اور کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ ومأواہ جہنم وبئس المصیر، تو کیا وہ شخص جو اللہ کی رضا کے پیچھے چلا اس شخص جیسا ہے جو اللہ کی طرف سے سخت ناراضی لے کر لوٹا اور جس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ برا ٹھکانہ ہے۔ یعنی یقیناً یہ دونوں برابر نہیں ہیں۔ ایک شخص جو اللہ کی رضامندی کو تلاش کر رہا ہے اور دوسرا جو اللہ کے غصے کو لے کر لوٹا، تو یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، کیونکہ ایک کا ٹھکانہ جہنم ہے اور جو اللہ کی رضا کا متلاشی ہے اس کے پیچھے چلا تو اس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ تو یہ کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ ہم درجات عند اللہ واللہ بصیر بما یعملون، یہ لوگ اللہ کے نزدیک مختلف درجات میں ہیں اور اللہ خوب جانتا ہے جو وہ عمل کرتے ہیں۔ لقد من اللہ علی المؤمنین، البتہ تحقیق احسان کیا اللہ نے مومنین پر، اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، کہ اچانک بھیجا ان میں سے ایک رسول جو انہی میں سے تھا۔ تو یہ اللہ کا احسان عظیم ہے، یہ وہ نعمت ہے جس کو اللہ جتلا رہا ہے، رسول کا آنا۔ اور رسول خود تم ہی میں سے، یعنی بشر ہے، انسان ہے، یہ نہیں کہ فرشتہ ہے یا کوئی اور ہے، بلکہ یہ نعمت ہے اللہ کی کہ خود تم میں سے، تم ہی میں سے، جو تمہاری جنس میں سے ہے اس کو رسول بنا کر بھیجا۔ یتلو علیہم آیات ہی، یہ اللہ کے نبی کے مناسب میں سے یہ منصب ہے کہ وہ اللہ کی آیات کی تلاوت کرتا ہے، وَيُزَكِّيهِمْ، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کو گناہوں سے پاک صاف کرتا ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ تو کتاب سے مراد قرآن کریم ہے اور حکمت سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ تھے وہ اس سے پہلے واضح گمراہی میں۔ أَوَلَمَّا أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ، کیا جب تمہیں ایک مصیبت پہنچی، قد اصبتم مثلیہا، تو اس سے دگنی تم پہنچا چکے تھے، کل تم انا ھذا، تم نے کہا کہ یہ کیسے ہو گیا، یعنی یہ مصیبت ہمیں کیسے پہنچی۔ کل ھو من عند انفسکم، اے پیغمبر کہہ دیں کہ یہ تمہارے اپنی طرف سے ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یعنی یہ اللہ کی سنت ہے، آزمائش۔ کافروں کو تم نے ڈبل تکلیف سے دوچار کیا اور کچھ تکلیف تمہیں پہنچی تو تم نے کہا یہ کیسے ہو گیا، تو اس کا جواب اللہ نے دیا کہ یہ خود تمہاری طرف سے ہے۔ اگر تم اللہ کے رسول کی نافرمانی نہ کرتے تو پھر یہ چیز نہ پہنچتی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان کو جو تکلیف پہنچتی ہے تو اس کے پیچھے اس کے گناہ ہوتے ہیں۔ تو اس معنی میں ہمیں استغفار کی تلقین کی گئی ہے کہ ہم کثرت سے استغفار کریں۔ وما اصابکم یوم التقى الجمعان فباذن اللہ وليعلم المؤمنین، اور جو مصیبت تمہیں اس دن پہنچی جب دو جماعتیں آپس میں ملی تو وہ اللہ کے حکم سے تھی تاکہ وہ ایمان والوں کو جان لے۔ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا،
اور تاکہ ان لوگوں کو بھی جان لے جنہوں نے منافقت کی، یعنی ان لوگوں کا معاملہ بالکل سامنے آ جائے، جو چھپے ہوئے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں کسی کو نہیں پتا، تو اللہ نے ان کے نفاق کو اس طریقے سے ظاہر کر دیا۔ وکیل لهم تعالوا، اور کہا گیا ان سے آؤ، قاتلوا فی سبیل اللہ او ادفعوا، کہ اللہ کے راستے میں لڑو یا دفاع کرو۔ قالوا، تو انہوں نے کہا لو نعلم قتالا لاتبعناکم، اگر ہم قتال لڑنا جانتے تو ہم بھی تمہاری پیروی کرتے۔ ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان، اور اس دن وہ زیادہ قریب تھے کفر کے بنسبت ایمان کے۔ یقولون بافواہہم ما لیس فی قلوبہم، وہ کہہ رہے تھے اپنے منہوں سے، اپنی زبانوں سے وہ جو ان کے دلوں میں نہیں تھا۔ واللہ اعلم بما یکتمون، اللہ خوب جانتا ہے جو وہ چھپاتے ہیں۔ تو یہ منافقین کے ہیلے تھے، وہ جو کرتے تھے، کبھی کہتے تھے کہ لڑائی اگر ہوتی واقعتاً تو ہم تمہارے ساتھ چلتے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ تم لڑنے کے لیے نہیں جا رہے، خام خواہ ایسے ہی جا رہے ہو، تو اگر ہوتی تو ہم بھی تمہارا ساتھ دیتے۔ حالانکہ وہ بھاگنا چاہ رہے تھے، پھر مختلف ہیلے اور بہانے اس طریقے سے کرتے تھے۔ تو اللہ اس طریقے سے ان کی چھپی ہوئی باتوں کو ظاہر فرما دیتا ہے۔ الذین قالوا لاخوانہم وقعدوا، اور انہوں نے کہا اپنے بھائیوں سے اور وہ بیٹھ گئے، لو اطاعونا ما قتلوا، کہ اگر وہ ہماری اطاعت کرتے تو قتل نہ کیے جاتے، یعنی جیسے ہم نہیں نکلے، ہم یہاں بیٹھے رہے، بچ گئے، تو وہ جو وہاں گئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تو اگر ہمارے ساتھ ہوتے، وہاں میدان میں نہ نکلتے تو نہ مارے جاتے۔ قل فادرؤوا عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین، اے پیغمبر کہہ دیجئے کہ تم دور کرو اپنے آپ سے موت کو اگر تم سچے ہو، یعنی کیا تمہیں موت نہیں آئے گی؟ یقیناً آئے گی۔ تو پھر یہ کہنا کہ ہم بچ گئے اور ان کو جو ہے موت آ گئی، ہمارے ساتھ ہوتے تو ان کو موت نہ آتی۔ اللہ نے فرمایا اگر تم سچے ہو تو اپنے آپ سے موت کو دور کر کے دکھاؤ۔ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون، تو ان لوگوں کو جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے گئے ہرگز مردہ گمان نہ کرو، بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس رزق دیے جاتے ہیں۔ فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، اس پر بہت خوش ہیں جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے دیا ہے۔ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ، اور ان لوگوں کے بارے میں بشارت دیتے ہیں جو ان کے ساتھ ان کے پیچھے سے نہیں ملے۔ اللہ خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ نہ ان پر خوف ہوگا اور نہ غمگین ہوں گے۔ تو یہ شہداء ہیں، ان کی جو زندگی ہے، پیچھے بھی ہماری بات ہو چکی، یہ برزخی زندگی ہے، دنیاوی زندگی نہیں ہے۔ اور جیسے حدیث میں آتا ہے کہ شہید کی روح کو اللہ سبز پرندوں کے پیٹ میں ڈال دیتا ہے، پھر وہ جنت میں جہاں جاتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، اور ان کے لیے قندیلیں ہیں، نصب ہیں، وہاں آ کر پھر اس کے اندر آ جاتے ہیں۔ تو یہ برزخی زندگی ہے، اس کا دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح، اور جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانا اس کے بعد کہ انہیں زخم پہنچا۔ للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم، تو ان میں سے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے نیکی کی اور تقوی اختیار کیا بہت بڑا اجر ہے۔ اللہ اس کے رسول کی اطاعت یہ باعث خیر ہے، دنیا اور آخرت کی کامیابی اسی میں ہے، اور یہی تقوی کا ظاہری مظہر ہے کہ انسان اللہ اس کے رسول کے احکامات پر عمل کرے اور جس جس چیز سے انہوں نے روکا ہے اس سے رک جائے۔ الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل، وہ لوگ کہ لوگوں نے ان سے کہا کہ لوگوں نے تمہارے لیے فوج جمع کر لی ہے، سو ان سے ڈرو، تو اس بات نے انہیں ایمان میں زیادہ کر دیا، اور انہوں نے کہا ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ اچھا کارساز ہے۔ یعنی منافقین نے ان کو ڈرایا کہ سارے جمع ہو چکے ہیں تمہیں مٹانے کے لیے۔ غزوہ احزاب میں بھی اسی طرح ہوا تھا، جب ہر طرف سے مشرکین جمع ہو گئے تھے، جب ان کو ڈرایا گیا ہر طرف سے، لیکن کیا کہا اہل ایمان نے؟ انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمیں کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا، صحیح بخاری کی روایت ہے، انہوں نے بھی آخری کلمات یہی کہے تھے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ تو اللہ رب العزت پر انسان توکل کرے، اس کو اپنا کارساز مانے، تو پھر کوئی مشکل نہیں رہتی۔ فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان اللہ واللہ ذو فضل عظیم، تو وہ لوٹے اللہ کی
نعمت کے ساتھ اور فضل کے ساتھ ان کو نہیں چھوا کسی تکلیف نے، اور انہوں نے اللہ کی رضامندی کی پیروی کی، اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے۔ انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مؤمنین، یہ شیطان ہے جو اپنے دوستوں سے ڈراتا ہے، تو تم ان سے مت ڈرو اور مجھ سے ڈرو اگر تم مومن ہو۔ یعنی شیطان نیکی کے راستے پر بسا اوقات آ جاتا ہے، اور اسی طریقے سے جو کفار ہیں ان کا ڈر پیدا کرتا ہے، تو اس طریقے سے وہ چاہتا ہے کہ ڈر اور خوف ان کے دلوں میں آ جائے اور وہ پست ہمت بن کے بیٹھ جائیں۔ فرمایا کہ اگر تم حقیقی مومن ہو تو پھر تمہیں ان خدشات میں پڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور صرف مجھ سے ڈرو اگر تم سچے مومن ہو۔ ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، اور نہ غم میں ڈالیں آپ کو وہ لوگ جو جلدی کرتے ہیں کفر میں۔ انہم لن يضروا اللہ شیئا، وہ اللہ کا کچھ نقصان نہیں کر سکیں گے۔ یرید اللہ اللہ یجعل لهم حظا فی الآخرۃ ولهم عذاب عظیم، اللہ چاہتا ہے کہ ان کا آخرت میں کوئی حصہ ہی نہ ہو، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ ان الذين اشتروا الكفر بالایمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب علیم، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ایمان کے بدلے انہوں نے کفر کو خریدا، وہ ہرگز اللہ کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تو نیکی کا جو اجر ہے وہ نیکی کرنے والے کو ملتا ہے، اگر کوئی کفر اختیار کرتا ہے، معصیت اور نافرمانی کا راستہ اختیار کرتا ہے، تو اس کا گناہ بھی اسی کو ہوتا ہے، اللہ رب العزت کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہرگز گمان نہ کریں کہ جو مہلت ہم انہیں دے رہے ہیں وہ ان کے جانوں کے لیے بہتر ہے۔ انما نملی لهم ليزدادوا اثما، اور ہم انہیں مہلت اس لیے دے رہے ہیں تاکہ وہ گناہ میں اور بڑھ جائیں۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ، اور ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ ظالم کو اللہ بسا اوقات مہلت دیتا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ رب العزت اس کے معاملے سے غافل ہے، قطعا نہیں، بلکہ بسا اوقات اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینا چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ایسے حالات پیدا کر دے اور وہ سخت عذاب کا مستحق بن جائے، کیونکہ اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، اور لوگ خود ہی اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، اللہ کبھی ایسا نہیں کہ ایمان والوں کو اس حال پر چھوڑ دے جس پر تم ہو، یہاں تک کہ ناپاک کو پاک سے جدا کر دے۔ وما كان الله ليطلعكم على الغیب، اور نہیں ہے اللہ تعالیٰ کہ تمہیں مطلع کرے غیب پر، ولكن اللہ یجتبی من رسله من یشاء، مگر اللہ، لیکن اللہ جس کو چاہتا ہے منتخب کرتا ہے اپنے رسولوں میں سے، تو رسولوں کو اللہ بتاتا ہے، اس کا مطلب عالم الغیب کوئی نہیں، رسول بھی نہیں ہے، رسول اتنا ہی بتاتے ہیں جتنا اللہ ان کو علم دیتا ہے۔ فآمنوا باللہ ورسولہ، تو تم ایمان لے آؤ اور متقی بن جاؤ۔ وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ، تو تم اللہ پر ایمان لاؤ، اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ، اور اگر تم ایمان لاؤ اور تقوی اختیار کرو تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله وخير لهم بل هو شر لهم، اور وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں اس میں جو اللہ نے ان کو دیا، آپ یہ گمان مت کرو، وہ خیر اللہم کہ ایسا کرنا، یہ بخل کرنا ان کے لیے بہتر ہے، بل هو شر لهم بلکہ وہ برا ہے ان کے لیے۔ سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامت، ان قریب ان کو توق پہنایا جائے گا اس کا جس کا انہوں نے بخل کیا، یعنی دنیا میں اگر زکوٰۃ نہیں دیتے، اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، مال کو جمع کر کے رکھتے ہیں، تو پھر یہی مال قیامت کے دن ان کے لیے توق بن جائے گا، جس کو ان کے گلے میں ڈال دیا جائے گا، جیسے حدیث میں بھی ہے کہ ایسا مال جس کی زکوٰۃ نہیں دی جائے گی، جو کنز ہے، تو وہ ایک گنجے سانپ کی صورت میں آئے گا، اور اس سے چمٹ جائے گا جو اس کا مالک تھا، اور کہے گا کہ انا کنزوک وانا مالوک، میں ہی تیرا خزانہ ہوں، میں ہی تیرا مال ہوں جس کو تو جمع کرتا تھا، آج کیوں بھاگ رہا ہے۔ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمینوں کی وراثت ہے، میراث ہے، اور اللہ اس سے جو تم کرتے ہو پورا باخبر ہے۔
लक़द समिअ अल्लाहु क़ौल अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया। ये बाज़ यहूदियों की बात है जिसको यहाँ जिक्र किया जा रहा है। उन्होंने कहा था कि अल्लाह हमें कहता है खर्च करो, तो अल्लाह फ़कीर हो चुका, वलियाज़ु बिल्लाह। तो ये उनकी गुस्ताखाना बात थी। फरमाया कि अल्लाह ने सुन लिया उन लोगों की बात को जिन्होंने कहा बेशक अल्लाह फ़कीर है और हम मालदार हैं। सनक्तुबु मा क़ालू, अन करीब हम लिख लेंगे जो उन्होंने कहा, यानी उनका बदला, उनकी जजा उनको ज़रूर मिलेगी। ये महफूज हो जाएगा रोज़े क़यामत। वक़त्लहुमुल अंबिया बिगैरि हक़, और उनके और भी जराइम हैं, सिर्फ ये एक गुस्ताखी नहीं, बल्कि उन्होंने अंबिया को भी नाहक कत्ल किया। वनकुलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़, और हम कहेंगे जलने का अजाब चखो, तो ये उनकी सजा है। ज़ालिका बिमा क़द्दमत ऐदीकुम, ये इस वजह से जो तुम्हारे हाथों ने आगे भेजा। व अन्नल्लाह लैसा बिज़ल्लामिल लिल अबीद, अल्लाह बंदों पर कुछ भी जुल्म करने वाला नहीं। अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह अहिदा इलैना, वो लोग जिन्होंने कहा, ये भी यहूदियों का कौल है कि उन्होंने कहा इन्नल्लाह अहिदा इलैना अल्ला नुअमिना लिरसूलिन हत्ता यअतियना बिकुर्बानिन ताकुलुहुन नार, ये कि हम किसी रसूल पर ईमान न लाएं हत्ता कि वो कुर्बानी लेकर आ जाए जिसको आग खा जाए। कुल कद जाअकुम रुसुलुम मिन क़ब्ली बिल बय्यिनात, ए पैगंबर कह दीजिए कि तहकीक आए थे रसूल तुम्हारे पास मुझसे पहले वाज़िह निशानियों के साथ। व बिल्लज़ी कुल्तुम, और उसके साथ भी जो तुम कह रहे हो। फलिमा क़तलतुमूहुम इन कुंतुम सादिकीन, तो तुमने उनको क्यों कत्ल किया अगर तुम सच्चे हो। यानी ये झूठ बोल रहे हैं, हालांकि इससे पहले रसूल आ चुके, यही निशानी जो आपसे मांग रहे हैं उन्होंने पेश की, फिर भी उन्होंने उन पर ईमान नहीं लाया। तो ये खाम खा की बातें हैं, ये हक को कबूल करना ही नहीं चाहते। बुग़्ज़ और अनाद इनके दिलों में है जिसका कोई इलाज नहीं है। फ़इन कज़्ज़बूक फ़क़द कुज़्ज़िब रुसुलुम मिन क़ब्लिक जाऊ बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबुरि वल किताबिल मुनीर, अगर वो तुझे झुटलाएं तो बेशक कई रसूल तुझसे पहले झुटलाए गए जो वाज़ेह दलीलें, सहीफे और रोशन किताब लेकर आए थे। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। फ़इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह, और तुम्हें पूरा पूरा अजर दिया जाएगा क़यामत के दिन। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, जो आग से दूर कर दिया गया, जन्नत में दाखिल कर दिया गया, तहकीक ये शख्स कामयाब है। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की जिंदगी तो धोखे के सामान के सिवा कुछ नहीं है। यानी हकीकी कामयाबी क्या है? हकीकी कामयाबी ये नहीं है कि इंसान दुनिया में बड़ा आदमी बन जाए, उसके पास माल दौलत की फरावानी हो, उसके पास उहदे हों, जाहो जलाल हो, बल्कि हकीकत ये है कि यहाँ रह के वो ऐसे अमल करे जिनकी वजह से जन्नत में दाखिल हो जाए, और उन चीज़ों से अपने आप को बचाए जो जहन्नम में जाने का सबब बनती हैं। अगर जन्नत में दाखिल हो गया और जहन्नम से बच गया तो अल्लाह फरमाता है ये शख्स कामयाब है। दुनिया की जिंदगी तो धोखा है। लतुबलवुन्ना फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम, और जरूर बजरूर तुम्हें आजमाया जाएगा तुम्हारे मालों में और तुम्हारी जानों में। वला तस्मउन्ना मिनल्लज़ीना उतुल किताब मिन क़ब्लिकुम, और अलबत्ता जरूर तुम सुनोगे उन लोगों से जो दिए गए किताब तुमसे पहले। व मिनल्लज़ीना अशरकू अज़न कसीरा, और उन लोगों से भी जिन्होंने शिरक किया, अज़न कसीरन, बहुत सारी अजियतें तकलीफें वो तुम्हें देंगे, लेकिन तुमने क्या करना है उन तकलीफों के मुकाबले में। वइन तस्विरु व तत्तकू फ़इन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, अगर तुम सब्र करो और तकवा इख्तियार करो तो यकीनन ये हिम्मत के कामों में से है। वइज़ा ख़ज़ल्लाहु मीसाक़ल्लज़ीना ऊतुल किताब, और जब लिया अल्लाह ने पुख्ता अहद उन लोगों से जो दिए गए किताब, लतुबय्यिनुन्नहु लिन्नास वला तक्तुमूनहु, कि तुम जरूर उसे जाहिर करोगे लोगों के लिए और उसको छुपाओगे नहीं। फनबदूहु वरा ज़ुहूरिहिम, तो उन्होंने उनको पीठों के पीछे फेंक दिया। वश्तरौ बिही समनन कलीला, उसके बदले थोड़ी कीमत ले ली। फबिअस मा यश्तरून, बुरा है जो वो खरीद रहे हैं। तो अल्लाह का अहद वो ये है कि जो अल्लाह ने किताबें नाजिल की हैं उनके जो अहकामात हैं उनको छुपाया न जाए, और उनके ज़रिए दुनिया न तलब की जाए, बल्कि उसको लोगों तक पहुंचाया जाए। हक और बातिल को खल्त बल्त न किया जाए। तो जो हक छुपाने पर जो चीज़ उनको मिलती है, जो दुनिया, तो ये मताए कलील है जिसको हम पीछे भी पढ़ते हुए आ रहे हैं। पूरी दुनिया भी मिल जाए तो फिर भी उसकी कोई हैसियत नहीं है। ला तहसबन्न अल्लज़ीना यफ़रहून बिमा अतौ, उन लोगों को हरगिज ख्याल न कर जो उनका मुंह पर खुश होते हैं जो उन्होंने किए।
وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، اور وہ پسند کرتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے اس میں بھی جو انہوں نے نہیں کیا۔ فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمَفَازَةٍ مِّنَ الْعَذَابِ، تو آپ ان کو عذاب سے کامیاب ہرگز خیال نہ کریں۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان کے لیے المناک دردناک عذاب ہے۔ یعنی یہ ہوتا ہے ہر معاملے میں کہ اسی کی تعریف ہو۔ بسا اوقات وہ کام بھی انسان اپنے ذمے لے لیتا ہے جو اس نے کیے نہیں، اس کا کریڈٹ لینے کے چکر میں آج دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ آپ کو نظر آتے ہیں، حالانکہ انسان اللہ کے لیے مخلص ہو کر عمل کرے، اللہ جانتا ہے آپ کی نیکی کو، تو اس کو لوگوں میں نمایاں کرنا، نمود و نمائش کرنا، اس کا چرچا کرنا، اور وہ کام بھی اپنے ذمے لینا کہ لوگ ان کی تعریف کریں حالانکہ وہ کام انہوں نے نہیں کیا ہوتا، یہ بڑی خطرناک صفت ہے جس سے یہاں ڈرایا جا رہا ہے۔ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اللہ ہی کے لیے آسمان اور زمین کی بادشاہی ہے اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ، یہاں سے جو آخر تک جو آیات ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے وقت جب آپ اٹھتے تھے تو نیند سے اٹھنے کے بعد ان کو پڑھتے تھے، ان کی بڑی عظیم فضیلت ہے۔ اور ایک روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے تو ایک صحابی آپ کے پاس آئے، پوچھا اللہ کے رسول آپ کیوں رو رہے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو معصوم بنایا ہے، آپ کا کوئی گناہ آپ کے ذمہ نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ مجھے اس رکوع نے رلا دیا، اور ہر عقل مند کو اس پر ضرور غور کرنا چاہیے۔ اللہ نے کس طرح یہاں اپنی نشانیاں ذکر کی ہیں، اہل ایمان کے اوصاف ذکر کیے ہیں، تو ان میں ہم سب کو جو ہے غور کرنا چاہیے۔ ان فی خلق السماوات والارض، بے شک آسمان اور زمین کے پیدا کرنے میں، واختلاف اللیل والنہار، دن اور رات کے، رات اور دن کے تبدیل کرنے میں، لآیات لأولی الالباب، یقیناً بہت سی نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے، عقل مند اس پر غور کرتے ہیں اور اللہ کی معرفت حاصل کرتے ہیں، اپنے خالق کو پہچانتے ہیں ان نشانیوں کے ذریعے۔ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا، وہ جو ذکر کرتے ہیں اللہ کا قیاما وقعودا، کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، وعلی جنوبہم، اپنے پہلوؤں کے پر یعنی لیٹے ہوئے، ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، اور وہ غور و فکر کرتے ہیں آسمان اور زمین کی پیدائش میں۔ ربنا ما خلقت ھذا باطلا، اے ہمارے رب تو نے اس کو باطل بیکار نہیں پیدا کیا۔ سبحانک فقنا عذاب النار، تو پاک ہے، تو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ، اے ہمارے رب بے شک تو جسے آگ میں ڈالے تو یقیناً تو نے اسے رسوا کر دیا۔ وما للظالمین من انصار، اور ظالموں کے لیے کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے۔ ربنا، اے ہمارے رب، اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان، بے شک ہم نے ایک آواز دینے والے کو سنا جو ایمان کے لیے آواز دے رہا تھا، ان آمنو، یہ کہ تم ایمان لے آؤ، بربکم، اپنے رب کے ساتھ، فآمنا، تو اے اللہ ہم ایمان لائے۔ تو ایمان کا واسطہ دینا، ایمان بڑا عظیم عمل ہے، نیک عمل کا اللہ کو واسطہ دیا جا سکتا ہے، تو ایمان کا واسطہ دیا گیا یہاں کہ اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، اے ہمارے رب تو معاف کر دے ہمیں ہمارے گناہ، وکفر عنا سیئاتنا، اور مٹا دے ہم سے ہماری خطائیں، وتوفنا مع الابرار، اور ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ فوت کر۔ نیک لوگوں کے ساتھ فوت کر یعنی ایک تو ان کے ساتھ ہمارا انجام کر، ہم ان کے ساتھ آخرت میں اٹھیں، یا ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دنیا میں بھی ان کے ساتھ رکھ، حتیٰ کہ جب ہمیں موت آئے تب بھی ہم نیک لوگوں کی رفاقت میں ہوں۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک، اے ہمارے رب تو ہمیں دے جو تو نے وعدہ کیا ہم سے اپنے رسولوں کے زبانی، ولا تخزنا یوم القیامت انک لا تخلف المیعاد، اور تو نہ رسوا کر ہمیں قیامت کے دن، بے شک تو وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ فاستجاب لهم ربهم، تو ان کے رب نے ان کی دعا قبول کر لی۔ تو کتنی بڑی بات ہے یہ دعا، اس کو اللہ نے قبول کر دیا، تو اس دعا کو بھی ہمیں پڑھنا چاہیے۔ انی لا اضیع عمل عامل منکم، کہ بے شک میں نہیں ضائع کروں گا عمل کرنے والوں میں سے کسی کا عمل، من ذکر او انثی، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو۔ عموماً مرد کو اللہ نے مخاطب کیا ہے، اور بعض مقامات پر عورتوں کو بھی خطاب کیا ہے، لیکن یہاں ایک قاعدہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ النساء شقائق الرجال، کہ جو عورتیں ہیں وہ مردوں کی طرح ہیں احکامات میں، الا یہ کہ ایسا معاملہ جو ان میں سے کسی کے ساتھ خاص ہو تو اس میں الگ ہوں گی، باقی مرد کو خطاب ہے تو عورت بھی اس میں داخل ہے۔
تو یہ اس چیز کو، لیکن کہیں کہیں اللہ نے دونوں کو اکٹھے بھی خطاب کیا ہے، جیسے آگے بعض مقامات پر آئے گا۔ بعضکم من بعض، تمہارا بعض بعض سے ہے۔ فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم، وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اور وہ نکال دیے گئے اپنے گھروں سے، وأوذوا فی سبیلی، اور ان کو تکلیفیں دی گئیں میری راہ میں، یعنی اسلام کی پاداش میں ان کو اذیتیں آئیں۔ وقاتلوا وقتلوا، انہوں نے قتال کیا اور وہ شہید کیے گئے۔ لأکفرن عنہم سیئاتہم، میں ضرور بضرور مٹا دوں گا ان کے گناہ۔ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور میں ضرور ان کو داخل کروں گا ان نہروں کے نیچے جو جنتوں میں جاری ہیں۔ ثواب من عند اللہ، یہ ثواب ہوگا، بدلہ ہوگا اللہ کی طرف سے۔ واللہ عنده حسن الثواب، اور اللہ ہی ہے جس کے پاس اچھا بدلہ ہے۔ لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد، تجھے ان لوگوں کا شہروں میں چلنا پھرنا ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے جنہوں نے کفر کیا۔ اس سے مراد ان کے تجارت کے لیے دور دراز کے سفر ہیں، اور جو مال اور دولت اللہ نے ان کو دیا ہے، تو فرمایا کہ یہ چیز آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے، یہ مت سمجھیں کہ وہ کامیاب ہیں۔ متاع ان قلیل، یہ تھوڑا سا سامان ہے۔ ثم مأواہم جہنم وبئس المہاد، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ برا بچھونا ہے۔ لیکن الذین اتقوا ربہم، اور لیکن وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا اپنے رب کا، ان کے لیے جنات ہیں تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، جس کے نیچے سے نہریں جاری ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ نزلا من عند اللہ، یہ مہمانی ہے اللہ کی طرف سے۔ وما عند اللہ خیر للابرار، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ نیک لوگوں کے لیے بہتر ہے۔ فإن من اہل الکتاب، اور اہل کتاب میں سے بعض وہ ہیں، لمن یؤمن باللہ، جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، وما انزل الیکم وما انزل الیہم، جو نازل کیا گیا تمہاری طرف اور جو نازل کیا گیا ان کی طرف، خاشعین للہ، عاجزی کرنے والے ہیں اللہ کے لیے۔ لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا، وہ اللہ کی آیات کے بدلے تھوڑی قیمت نہیں لیتے۔ اولئک لہم اجرہم عند ربہم، یہی وہ لوگ ہیں کہ ان کا اجر ہے ان کے رب کے ہاں۔ ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، یہ آخری آیت ہے سورہ آل عمران کی، کہ اے ایمان والو تم صبر کرو، وصابروا، اور مقابلے میں جمے رہو، یعنی دشمن کے مقابلے میں صبر کرو، ورابطو، اور مورچوں میں ڈٹے رہو، یعنی جو مسلمانوں کی سرحد، اس کی پہرے داری کرنا، یہ بڑا عظیم عمل ہے، اس پہ ڈٹے رہو۔ واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈر جاؤ، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ تو یہ سورۃ آل عمران یہاں بحمد اللہ ہماری مکمل ہوئی۔ آگے سورۃ النساء ہے۔ سورۃ النساء، نساء کا معنی ہے عورتیں، یعنی چونکہ اس صورت میں عورتوں کے احکامات ہیں، بڑے تفصیلی ہیں بہت سارے معاملات، تو اس کو سورۃ النساء کہتے ہیں، اور سورۃ النساء الکبریٰ بھی کہتے ہیں اس کو، کیونکہ جو سورۃ الطلاق جو ہے اس کو صغریٰ کہا جاتا ہے، وہاں پر بھی بہت سارے عورتوں کے احکامات موجود ہیں۔ تو یہ مدنی صورت ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہجرت کے بعد یہ صورت اتری ہے، اور اس کے جو آیات ہیں وہ 176 آیات ہیں۔ تو ہم اس کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے لوگو تم ڈر جاؤ اپنے رب سے جس نے تمہیں ایک ہی جان سے پیدا کیا، یعنی آدم علیہ السلام سے۔ وخلق منہا زوجہا، اور پھر اسی سے اس کی بیوی بھی پیدا کی، جس طرح ابن عباس رضی اللہ عنہما کے اثر میں ہے کہ ان کی پسلی سے جو ہے ان کی بیوی ہوا کو پیدا کیا گیا۔ وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، اور ان دونوں سے یعنی آدم اور ہوا سے پھیلا دیے بہت سارے مرد اور بہت ساری عورتیں۔ واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام، تو تم اللہ سے ڈرو وہ کہ تم سوال کرتے ہو اس کے واسطے سے، والارحام، اور رشتوں ناتوں کے بارے میں بھی اللہ سے ڈرتے رہو۔ ان اللہ کان علیکم رقیبا، بے شک اللہ تم پر پورا نگہبان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطبے میں بھی اس آیت کو پڑھا کرتے تھے، تو اس میں انسانوں کی اصل کو بتایا گیا کہ وہ ایک ہے،
اور किस तरीके से फिर इंसानी नस्ल फैली, और साथ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से डर की नसीहत है, और ये कि जो रिश्ते और नाते हैं उनको जोड़ो। वातुल यतामा अमवालहुम, आगे यतीमों के ताल्लुक से कुछ नसीहतें हैं। तुम दो यतीमों को, अमवालहुम उनका माल, यतीम इस्लामी इस्लाह में किसको कहते हैं? फुकहा ने यतीम की तारीफ की है कि मम मात अबूहु वलम यबलुग, वो कि जिसका बाप फोत हो जाए और वो बालिग ना हो। यानी उसका मतलब ये होगा, माँ अगर किसी की फोत होती है तो उसको यतीम शरई इस्लाह में नहीं कहेंगे, गो के मुआशरे में उसको भी यतीम कहा जाता है। और दूसरा, कब तक है यतीम? बुलूगत तक है, बुलूगत के बाद यतीमी नहीं है। वला ततबद्दलुल खबीस बित्तय्यिब, और गंदी चीज को अच्छी चीज के एवज बदल कर न लो। वला ताकुलु अमवालहुम इला अमवालिकुम, और उनके माल अपने मालों से मिलाकर न खाओ। इन्नहु कान हुबन कबीरा, यकीनन ये बहुत बड़ा गुनाह है। यतीमों का मामला के बारे में कहा कि ये ना हो कि उनकी अच्छी चीजें ले लो और उनकी जगह जो हकीर और कमतर जो चीजें हैं वो रखो। इस तरीके से उसको पूरा करो, और उनके माल इस तरह अपने माल के साथ न मिलाओ कि ताकि उनका माल खा जाओ, क्योंकि ये बहुत बड़ा गुनाह है। वइन खिफ्तुम अल्लाह तुक़सितू फिल यतामा, और अगर तुम डरो ये कि तुम नहीं इंसाफ कर सकोगे यतीमों के बारे में, फन के हो माताब लकुम मिनन निसा, यहाँ मुराद यतीम बच्चियां हैं। दौरे जाहिलियत में इस तरह होता था कि किसी की कफालत में कोई यतीम लड़की होती थी, तो अगर उसके पास माल होता था या वो खूबसूरत होती थी, तो फिर वो या उसका कोई करीबी, उसका बेटा उससे निकाह करता, और जो दूसरे जो हुकूक हैं बीवी के उसको नहीं देते और उसको इस तरह लटका कर रखते, तो इससे मना किया जाता है। कहा अगर तुम यतीम बच्चियों में इंसाफ नहीं कर सकते, फन के हो माताब लकुम मिनन निसा, तो तुम निकाह करो जो अच्छी लगे तुम्हें और तुम ऐसे, यानी जो दीगर औरतें हैं उनको अपने निकाह में लाओ। मसना व सुलास और रुबा, दो दो, तीन तीन और चार चार, यानी चार तक जो है शादी की इजाजत है इस्लाम में, उससे ज्यादा नहीं है। बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ज्यादा शादियां की हैं चार से, तो ये आपकी खुसूसियात में से है, इसमें कोई और आपका शरीक नहीं है। लेकिन ज्यादा जो शादियां हैं वो भी इस शर्त पर हो सकती हैं कि अदल इंसाफ कर सकेंगे। अगर अदल इंसाफ नहीं कर सकते, फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलु फवाहिदतन, और अगर तुम डरो ये कि तुम इंसाफ नहीं कर सकोगे, तो फिर एक ही बीवी, औ मा मलकत अयमानुकुम, या लोंडी, उसी पर गुजारा करो। ज़ालिका अदना अल्ला ताउलू, ये ज्यादा करीब है कि तुम इंसाफ से ना हटो। तो ये बहुत अहम बात है। ज्यादा शादियों का ये मतलब भी नहीं कि जुल्म और ज्यादती की जाए, इंसाफ न किया जाए, बल्कि अगर इंसाफ कर सकते हैं, सबको हुकूक दे सकते हैं, तो फिर जो है उसकी इजाज़त है। बसूरत दीगर उसकी इजाज़त नहीं है। वात उन्निसा सदुकातिहिन्न निहला, औरतों को उनका हक महर दो खुशी से। फ़इन तिबना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ्सन फकुलूहु हनीअम मरीआ, अगर कोई चीज़ तुम्हारे लिए छोड़ने पर दिल से खुश हो जाए तो उसे खा लो, इस हाल में कि मज़ेदार खुशगवार है। यानी वैसे हक महर बीवी का हक है, अगर वो खुद शोहर को देती है उसमें से तो फिर वो खा सकता है। वला तो सुफहा, और न तुम दो बेसमझों को अमवालकुम उनके माल, अल्लती जाल अल्लाहु लकुम क़ियामा, वो के अल्लाह ने तुम्हारे कायम रहने का जरिया बनाया है उन मालों को। वर्जुकुहुम फीहा, तुम उनको उसमें से रिज़्क दो। वक्सुहुम, और उनको पहनाओ। वक़ूलू लहुम क़ौलन मारूफा, और उनके लिए अच्छी बात कहो। यानी बेवकूफ़ आदमी जिसका माल है लेकिन वो सही तसर्रुफ नहीं कर सकता, ज़ाया कर देगा उसको, तो फिर उसकी ज़रूरियात खाने पीने पहनने में से पूरी करो और अच्छी बात उनसे कहो, लेकिन उनको वो माल तब तक न दो जब तक वो अक्ल और शूर को पहुंच जाएं। वब्तलुल यतामा, और तुम आजमाओ यतीमों को, हत्ता इदा बलगुन निकाह, हत्ता के जब वो पहुंच जाएं निकाह, बुलूगत को पहुंच जाएं। फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुशदन, अगर तुम महसूस करो उनमें अकल और समझबूझ, फदफ़उ इलैहिम अमवालहुम, तो तुम लौटा दो उनकी तरफ उनके माल। वला ताकुलूहा इसराफन व बिदारन अन यकबरू, न तुम खाओ उन्हें इसराफ करते हुए और जल्दी करते हुए ये कि वो बड़े हो जाएंगे।
यानी बहुत ज्यादा, जहाँ जरूरत नहीं है वहाँ जमीन जो यतीम है उसके माल को खर्च करना, ये इसराफ है। और इस डर से कि ये बड़े हो गए तो फिर इनका माल इनको देना पड़ेगा, जल्दी जल्दी खा लूं, ऐसा ना करो। वमन कान गनियन फलियस्ताफिफ, जो मालदार है तो उससे बचे। वमन कान फकीरन फलियाकुल बिलमारूफ, और जो फकीर है मोहताज है तो उसको चाहिए कि वो दस्तूर के मुताबिक खाए, बहुत ज्यादा नहीं, सिर्फ इतनी कि किफ़ायत हासिल हो जाए। जो फकीर है जिसके पास कुछ नहीं है लेकिन यतीम का माल उसके पास है, वो उसका निगरान है, तो उसके बारे में ये हुक्म है। फ़इज़ा दफ़अतुम इलैहिम अमवालहुम फ़अशहिदू अलैहिम, जब तुम लौटा दो उन पर उनके माल तो गवाह बना दो। वकफ़ा बिल्लाहि हसीबा, और अल्लाह पूरा हिसाब लेने वाला काफ़ी है। लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून, यहाँ विरासत के कुछ मसाइल जिक्र हो रहे हैं, इनमें बड़ी डिटेल है, तफसीर है, पूरा एक इल्म है। तो हम जो ज़ाहरी तर्जुमा है उसको लेकर चलेंगे, क्योंकि इतना वक्त नहीं है कि हम इन चीज़ों में ज़्यादा तफसील के साथ जाएं। लिर्रिजाल नसीबुन, आदमियों के लिए, मर्दों के लिए हिस्सा है उसमें से। तरकल वालिदान वल अक़रबून, जो वालिदैन ने छोड़ा और करीबी रिश्तेदारों ने छोड़ा। वलिन्निसाई नसीबुन, और औरतों के लिए भी हिस्सा है। मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून, उसमें से जो उनके माँ बाप ने छोड़ा और करीबी रिश्तेदारों ने। मिम्मा क़ल्ल मिन्हु औ कसुर, उस माल में जो कम हो या ज्यादा हो। नसीबम मफरूजा, हिस्सा है मुकर्रर किया हुआ। यहाँ अलग से खवातीन का भी जिक्र किया, इसलिए कि दौर जाहिलियत में खवातीन को उनके हिस्से से महरूम कर दिया जाता था। बदकिस्मती से आज भी ऐसा मौजूद है। और उसकी एक शक्ल ये भी नजर आती है कि शादी के मौके पर जहेज में कुछ चीजें दे दी जाती हैं तो बड़ा एहसान किया जाता है कि इतना तुमने ले लिया था। हालांकि इसके जरिए विरासत के हक से उनको महरूम नहीं किया जा सकता। तो आज मुसलमान माशरे में ये चीजें भी बहुत ज्यादा आम हो रही हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको हिदायत दे। वैदा हदर किस्मत उलुल कुरबा वल यतामा वल मसाकिन, और जब तकसीम के वक़्त कराबत वाले यतीम और मिस्कीन आ जाएं, फर्ज़ुक़ूहुम मिन्हु, तो उनको उसमें से कुछ दो। वक़ूलू लहुम क़ौलन मारूफ़ा, और उनसे अच्छी बात कहो। यानी जब माल की तकसीम हो रही हो तो गरीब और मिस्कीन लोग भी बसा औकात आ जाते हैं, और मैं उनको भी थोड़ा कुछ देकर रुखसत करो, और उनको डांटो नहीं, उनको मारूफ के मुताबिक उनसे अच्छी बात कहो। वल यख्शल्लज़ीना लौ तरकू मिन खल्फिहिम ज़ुर्रियतन ज़िआफ़न ख़ाफ़ू अलैहिम, और लाजिम है कि वो लोग डरें जो अपने पीछे अगर कमजोर औलाद छोड़ते तो उनके मुतालिक वो डरते। फलियत्तकुल्लाह, चाहिए कि वो अल्लाह से डरें। वलियकूलू कौलन सदीदा, और सीधी बात कहेंगे। यानी अब यतीम जो बच्चे हैं उनको ऐसा समझें गोया कि वो तुम्हारे बच्चे हैं। अगर तुम दुनिया से चले जाते और तुम्हारा माल होता और दूसरे लोग उनके साथ ज्यादती करते तो तुम्हारा क्या ख्याल था, कि तुम्हारी सोच और फिक्र क्या है। तो अब जो यतीम बच्चे हैं उनको भी तुम इसी तरह उनके साथ मामला करो जो तुम अपने बच्चों के लिए पसंद करते हो। इन्नल्लज़ीना याकुलून अमवाल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा, बेशक वो लोग जो खाते हैं यतीमों के माल जुल्म करते हुए तो वो खाते हैं अपने पेटों में आग। वसयस्लौन सईरा, इन करीब वो दाखिल होंगे भड़कती हुई आग में। यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम, अल्लाह तुम्हारी औलाद के बारे में ताकीदी हुक्म देता है। लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, मर्द के लिए दो औरतों के हिस्से के बराबर हिस्सा है। फ़इन कुन्ना निसाअन फ़ौक़ इस्नतैन, बस अगर औरतें हैं दो से ऊपर, फलहुन्ना सुलुसा मा तरक, तो उनके लिए दो तिहाई है उससे जो उन्होंने छोड़ा। वइन कानत वाहिदतन, अगर एक और औरत है, फलहन निस्फ, तो उसके लिए आधा है। यानी अकेली औरत अगर वारिस बन रही है तो फिर उसके लिए आधा है। वलियबवैहि लिकुल्लि वाहिदिन मिनहुमा सुदुस, और अब वही माँ बाप के में से हर एक के लिए उनमें से जो छोड़ा उन्होंने सुदुस है, यानी छठा हिस्सा। इनका लहू वलद, अगर जो मैयत है उसकी औलाद भी है। फ़इल्लम यकुल्लहु फ़इल्लम यकुल्लहु वलदुन, अगर उसकी औलाद नहीं है, बेटा नहीं है, वो वरिसहु अबवा, और उसके वारिस सिर्फ माँ बाप हैं। फलिउम्मिहि सुलुस, तो माँ के लिए तिहाई हिस्सा है। फ़इन कान लहू इख्वतुन, और अगर उसके भाई भी हैं, फलिउम्मिहि सुदुस, तो इस सूरत में माँ को छठा हिस्सा मिलेगा। मिन बाद वसियति यूसी बिहा औ दैन, वसीयत के बाद जो वसीयत करता है, या कर्जे के बाद। आबा हुकुम अबना हुकुम, तुम्हारे बाप तुम्हारे बेटे। ला तदरून अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़आ, तुम नहीं जानते कि कौन ज्यादा करीब है तुम्हारे लिए फायदे के एतबार से।
फरीदतम मिन अल्लाह, ये फरीजा है अल्लाह का। इन अल्लाह कान अलीमन हकीमा, बेशक अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। वलकुम निस्फु मा तरक अज़वाजुकुम, तुम्हारे लिए आधा है जो छोड़ा है तुम्हारी बीवियों ने। इन लम यकुल लहुन्ना वलद, अगर उनकी औलाद नहीं है। फ़इन कान लहुन्ना वलदुन, अगर उनकी औलाद है। फलकुम रुबु, तो तुम्हारे लिए रुबु है, चौथा हिस्सा है। मिम्मा तरकना, उससे जो उन्होंने छोड़ा है। मिन बाद वसीयतिन यूसीन बिहा, वसीयत के बाद जो वसीयत करती हैं जिसके साथ। औ दईन, या कर्जा, यानी वसीयत और कर्जे का मामला अपने साथ रहेगा। कर्जा हालांकि मुकदम है वसीयत पर, लेकिन वसीयत को कुरान ने पहले जिक्र किया है, कर्जे को बाद में जिक्र किया है। उसकी वजह यह है कि उम्मूमन लोग वसीयत में तसाहुल बरतते हैं, उसको अहमियत नहीं देते, जबकि कर्ज तो दे देते हैं, या जो कर्ज खा है वो खुद भी आकर मुतालबा करते हैं, ले लेते हैं, लेकिन नसीहत को नज़रअंदाज किया जाता है। तो इसकी इस अहमियत की वजह से कुरान ने उसको कर्ज से पहले जिक्र किया। वलहुन्ना रुबु मिम्मा तरकतुम, और उनके लिए चौथा हिस्सा है उससे जो, यानी बीवियों के लिए चौथा हिस्सा है जो तुमने छोड़ा। इल्लम यकुल लकुम वलद, अगर तुम्हारी औलाद नहीं है। फ़इन कान लकुम वलदुन फलहुन्ना सुमनु मिम्मा तरकतुम, और अगर तुम्हारी औलाद भी है तो बीवियों के लिए आठवां हिस्सा है उससे जो तुमने छोड़ा। एक बीवी है फिर भी, और ज्यादा बीवियां हैं तो फिर भी, यानी ये चौथा या आठवां हिस्सा औलाद की सूरत में, तो उनके अंदर ये तकसीम किया जाएगा अलग से, यानी आठवां हिस्सा हर एक के लिए नहीं होगा। मिन बाद वसीयत तूसून बिहा, वसीयत के बाद जो तुम वसीयत करते हो। औ दईन, या कर्ज। वइन कान रजुलन, अगर आदमी यूरस कलालतन, अगर कोई मर्द जिसका जो, यानी वारिस बन रहा है। कलाला, कलाला उसको कहते हैं कि जिसका न बाप हो और न औलाद हो, तो उसका हुक्म यहाँ पर मजकूर है। या फरमाया इमराअतुन, या औरत है। वलहु अखुन, उसका भाई है। औ उख्तुन, या बहन, यानी उसके वारिस बन रहे हैं। फलिकुल्लि वाहिदिन मिनहुम अस्सुदुस, तो हर एक के लिए उन दोनों में से छठा हिस्सा होगा। फइन कानू अक्सर मिन जालिक, अगर वो ज्यादा हैं इससे, यानी दो से ज्यादा हैं, तीन हैं और से ज्यादा हैं। फहुम शुरका फी सुलुस, तो सब शरीक होंगे तीसरे हिस्से में। मिन बाद वसीयत यूसा बिहा उदैन, वसीयत के बाद जो वसीयत किया जाता है, या कर्जे के बाद। गैर मुदार, किसी का नुकसान न हो। वसीयतम मिन अल्लाह, ये वसीयत है अल्लाह की तरफ से। वल्लाहु अलीम हकीम, अल्लाह खूब जानने वाला, हलीम, निहायत बुर्दबार है। तो ये विरासत के हवाले से कुरान करीम ने काफ़ी तफसीरी ये अमूर यहाँ जिक्र किए हैं। तिल का हदूदुल्लाह, फरमाया कि ये अल्लाह की हदें हैं। वमन युतिल्लाह व रसूलहु युदखिलहु, जो इताअत करेगा अल्लाह की उसके रसूल की। युदखिलहु जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार, वो उसको दाखिल करेगा उस जन्नत में जिसके नीचे से नहरें जारी हैं। खालिदीन फीहा, वो उसमें हमेशा रहेंगे। ज़ालिकल फौजुल अज़ीम, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। वमन यअसिल्लाह व रसूलहु, जो नाफरमानी करेगा अल्लाह उसके रसूल की। व यतअद्दा हुदूदहु, और पामाल करेगा उसकी हदूद को। युदखिलहु नारन खालिदन फीहा, तो उसको दाखिल करेगा आग में जिसमें वो हमेशा रहेगा। वलहु अज़ाबुम मुहीन, उसके लिए रुसवा करने वाला अजाब है। वल्लाती यातीन अल्फाहिशत मिन निसाइकुम, और तुम्हारी औरतें उनमें से जो बदकारी का इर्तिकाब करें। फस्तशहिदू अलैहिन्ना अर्बाअतम मिनकुम, तो उन पर तुम गवाह बनाओ चार को, यानी चार मर्द। जिना की गवाही के लिए चार मर्दों का होना जरूरी है। अगर एक भी कम होगा तो हुज्जत पूरी नहीं होगी। तो जहाँ सख्त सजा है, तो वहीं जो गवाहों के मुतालिक भी काफी सख्ती है, ताकि हकीकी तौर पर वाकयातन अगर मामला हुआ है तो फिर ये सख्त सजा दी जाएगी। फ़इन शाहिदू, बस अगर वो गवाही दें। फ़अमसिकूहुन्ना फ़िल बुयूत, तो तुम उनको रोक दो घरों में। हत्ता यतवफ़्फ़ाहुन्नल मौत, हत्ता कि उनको पूरा पूरा ले ले मौत, यानी उनको मौत आ जाए उसी हालत में उनको घरों में बंद करके रखो। औ यजअल अल्लाहु लहुन्ना सबीला, या अल्लाह उनके लिए कोई और रास्ता जो है वो कर दे। तो ये जो हदूद उतरी है ना जिना की, कि शादीशुदा अगर हैं मर्द औरत तो उनको संसार किया जाएगा। इस्लामी हुकूमत यकीनन ये मामला करेगी, कोई फर्द तो नहीं कर सकता ऐसा। हदूद हुकूमत की जिम्मेदारी है। और इसी तरह अगर गैर शादीशुदा हैं तो फिर उनको जो है 100 कोड़े लगाए जाएंगे। तो ये
आयत पहले की है, हुदूद बाद में नाजिल हुई, तो ये आयत मनसूख हो, यानी ये जो आयत है फिर मनसूख है। वल्लज़ान यअतियानिहा मिनकुम फ़आज़ूहुमा, और वो दोनों जो तुम में से उसका इर्तिकाब करें तो उन दोनों को, फ़आज़ूहुमा, उन दोनों को अजियत दो, तकलीफ दो। बाज ने इससे मुराद जो है लवातत को लिया है, यानी मर्द मर्द के साथ अगर बदकारी करे तो उसकी सजा है उनको अजियत दो, तकलीफ दो। फ़इन ताबा, अगर वो दोनों तौबा करें, वसलहा, और सुलह कर लें, यानी अपनी इस्लाह कर लें, फ़ारिज़ू अन्हुमा, तो उनसे एराज करो। इन्नल्लाह कान तव्वाबन रहीमा, बेशक अल्लाह ताला बेहद तौबा कबूल करने वाला, निहायत मेहरबान है। इन्नमा तौबतु अलल्लाहि लिल्लज़ीना यअमलूना सुअ बिजहालतिन सुम्मा यतूबूना मिन करीब, तौबा अल्लाह के ज़िम्मे सिर्फ उन लोगों की है जो जहालत से बुराई करते हैं, फिर वो जल्दी तौबा कर लेते हैं। फ़उलाइका यतूबुल्लाहु अलैहिम, यही वो लोग हैं कि अल्लाह उनकी तौबा कबूल करता है। वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा, और बेशक, और अल्लाह जो है जानने वाला, हिकमत वाला है। वलैसति तौबतु, और नहीं है तौबा, लिल्लज़ीना, उन लोगों की यअमलून सय्यात, जो अमल करते हैं बुरे, हत्ता इदा हज़र अहदहुमुल मौत, हत्ता कि उनमें से किसी की मौत आने लगती है, काल इन्नी तुब्तुल आन, तो कहता है अब मैं तौबा करता हूँ। वलल्लज़ीना यमूतूना वहुम कुफ़ार, और न उन लोगों की जो कुफ्र की हालत में मरते हैं। उलाइका अतदना लहुम अज़ाबन अलीमा, यही वो लोग हैं कि उनके लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। तो तौबा मरते वक्त, जैसे पीछे भी बात हुई, जब मौत आ रही है उस वक्त तो तौबा कबूल नहीं होती, इससे पहले पहले इंसान तौबा कर ले, जब मौत के आसार बिल्कुल जाहिर हो जाएं, सकरात का मरहला है, तो उस मौके पर तो सब तौबा करते हैं। और इसी तरह काफिर की तौबा, अगर वो कुफ्र की हालत में मर गया तो वो भी कबूल नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला यहिल्लु लकुम अन तरिसु निसा करहा, तो नहीं है तुम्हारे लिए कि तुम औरतों के जबरदस्ती वारिस बन बैठो। वला तादुलूहुन्न, और न तुम उनको रोको, लितज़हबू बिबादि मा आतयतुमूहुन्न, ताकि तुम ले जाओ बाज वो जो तुमने उनको दिया है। इल्ला अन यातीन बिफाहिशतिन मुबय्यिना, मगर ये कि वो वाज़ेह सरी बुराई और बदकारी पर आए। वाशिरूहुन्न बिल मारूफ, उनके साथ अच्छाई से जिंदगी गुजारो। फ़ैन करे तुमोहन्ना, अगर तुम उनको नापसंद करते हो, यानी किसी और वजह से, मिसाल कोई खूबसूरती में कमी है या कोई ऐब है, कोई और मामला है, फासा अन तकरहू शैअन, तो करीब है कि नापसंद जानो तुम कोई चीज़, वयजअल अल्लाहु फीहि खैरन कसीरा, अल्लाह तुम्हें उसमें खैर कसीर दे दे, यानी नेक औलाद दे दे। तो और इसी तरह, और जैसे एक हदीस में भी है कि मोमिन जो बीवी है, शोहर उससे बुग़्ज़ न रखे, अगर उसकी कोई एक आदत उसको पसंद नहीं है तो दूसरी उसकी आदत उसको पसंद भी होगी। वइन अरदतुम इस्तिब्दाल ज़ौजिन मकान ज़ौजिन व आतयतुम इहदाहुन्ना किंतारा, और अगर तुम किसी बीवी की जगह और बीवी बदल कर लाने का इरादा करो, और तुमने उनमें से किसी को खजाना दिया हो, फला ताखुदू मिनहु शैया, तो तुम उसमें से कुछ भी न लो। अतअखुदूनहु बुहतानन व इस्मम मुबीना, क्या तुम उसे बुहतान लगा कर उस सही सरीह गुनाह करके वापस लोगे। यानी तलाक देने के बाद अगर शोहर तलाक देता है तो फिर हक महर या जो कुछ उसने उसको दिया है, चाहे वो खजाना ही क्यों ना हो, तो वो वापस नहीं ले सकता। हाँ, खुला में अगर औरत खुद ही यानी तकाजा करे अलहदगी का, तो फिर उस सूरत में वो ले सकता है। वकैफ ताखुदूनहु वक़द अफ़दा बअदुकुम इला बअद, तो कैसे तुम लोगे उसको जब तुम एक दूसरे से सोहबत कर चुके हो, एक दूसरे से मिल चुके हो। वअख़ज़ना मिनकुम मीसाक़न गलीज़ा, और वो तुमसे पुख्ता अहद ले चुकी हैं। वला तनकिहू मा नकहा आबाउकुम मिनन निसा, और उन औरतों से निकाह न करो जिनसे तुम्हारे बाप निकाह कर चुके, यानी सौतेली माँ, उससे दौर जाहिलियत में जो है, जो सौतेली माँ थी उससे भी निकाह कर देते थे बसा औकात, जो शोहर से पहले बेटे होते थे, और इसलिए भी कि कभी उसको विरासत से महरूम करने के लिए इस तरह किया जाता था। तो फरमाया कि तुम न निकाह करो जिनसे निकाह किया तुम्हारे बापों ने उन औरतों से, इल्ला मा कद सलफ, मगर वो जो गुजर चुका पहले दौर जाहिलियत में। इन्नहु कान फाहिशतन व मक्ता, बेशक ये हमेशा से बड़ी बेहयाई और सख्त गुस्से की बात है। वसा सबीला, और बुरा रास्ता है। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम, यहाँ कौन सी औरतें हैं जो हराम हैं, जिनसे निकाह नहीं हो सकता, उसका अल्लाह ने यहाँ जिक्र किया है। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम, हराम कर दी गई हैं तुम पर तुम्हारी माएँ, वो बनातुकुम, और तुम्हारी बेटियाँ, व अखवातुकुम, और तुम्हारी बहनें,
व अम्मातुकुम और तुम्हारी फुफियाँ, व खालातुकुम और तुम्हारी खालाएं, व बनातुल अख और भतीजियाँ, व बनातुल उख्त और भांजियाँ, व उम्महातुकुम अल्लाती अर्दअनकुम और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें दूध पिलाया है, यानी रज़ाई माएँ, उनसे भी निकाह नहीं हो सकता। व अखवातुकुम मिनर रज़ा और तुम्हारी रज़ाई बहनें, व उम्महातु निसाइकुम और तुम्हारी बीवियों की माएँ यानी सास, व रबाइबुकुम और तुम्हारी वो रबीबा अल्लाती फी हुजूरिकुम जो तुम्हारी गोद में है। यानी बीवी के पहले शोहर से अगर कोई लड़की है वो माँ के साथ उमूमन होती है, तो इसलिए कहा कि उससे भी निकाह नहीं हो सकता। मिन निसाइकुम अल्लाती दखलतुम बिहिन्ना, लेकिन इसमें शर्त है कि उन औरतों से, उन बीवियों से जिनके साथ तुमने मुबाशरत की है, यानी मुबाशरत अगर की है तो फिर उनकी बीवी, उनकी जो बेटी है उससे निकाह नहीं हो सकता। लेकिन अगर मुबाशरत नहीं हुई तो फिर निकाह हो सकता है। फ़इल्लम तकूनु दखलतुम बिहिन्ना, अगर तुमने उनके साथ मुबाशरत नहीं की, दुखूल नहीं किया, फला जुनाह अलैकुम तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है। वला व हलाइलु अबनाइकुम और तुम्हारे बेटों की हलाल करदा, यानी जो तुम्हारे बेटों की बीवियां हैं, अगर उनको तलाक हो जाए या वो बेवा हो जाए तो उनसे नहीं हो सकती। अल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम वो बेटे जो तुम्हारी पुश्तों से हैं। व अन तजमाउ बैन अल उख्तैन और ये कि तुम जमा करो, इकट्ठा करो दो बहनों को, इल्ला मा कद सलफ मगर वो जो हो चुका, दो बहनों को इकट्ठे एक निकाह में नहीं रखा जा सकता। इन अल्लाह काना गफूर रहीमा बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। तो ये यहाँ पर जो है जिक्र हुआ, यानी नसब के एतबार से जो हराम होते हैं उनका भी जिक्र हुआ, और इसी तरीके से रज़ात की वजह से और ससुराली जो रिश्ते हैं तो उनका यहाँ कुरान करीम ने जिक्र किया है। तो दो रिश्ते और भी हैं जिनको हदीस के जरिए जो यानी जायज़ हैं, और वो ये है कि यानी फूफी और भा फूफी और भतीजी और खाला और भांजी, इनको बैक वक़्त एक ही निकाह में जमा नहीं किया जा सकता कि एक ही निकाह में फूफी भी हो और उसकी फूफी की भतीजी भी हो, तो इनको एक निकाह में जमा नहीं किया जा सकता। इसी तरह खाला और भांजी को भी एक निकाह के अंदर जमा नहीं किया जा सकता, यानी अलग अलग हो सकती हैं लेकिन एक साथ नहीं हो सकती। वल मुहसनात मिनन निसा और खाविंद वाली औरतें, मुहसनात यानी ऐसी औरतें जिनकी शादी हो चुकी, इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम मगर वो कि जिनके मालिक हैं तुम्हारे दाएं, किताब अल्लाह अलैकुम ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लिखा हुआ है तुम पर, वह हिल्लकुम मा वरा ज़ालिकुम और हलाल हैं जो उसके अलावा हैं, तब तगू बिअमवालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन ये कि तुम तलाश करो उनको अपने मालों के साथ, यानी हक महर देकर उनसे निकाह करो, मुहसिनीन पाक दामन बनने वाले हों, उनको अपने निकाह में लाने वाले हों, गैर मुसाफिहीन और बदकारी करने वाले ना, यानी निकाह का मकसद है, मकसद क्या है कि उनको अपने निकाह में लेना और ताकि उनसे औलाद हो, सिर्फ जो है शहवत रानी मकसद ना हो। फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना और जो तुम फायदा उठाओ उनमें से किसी से, फातूहुन्ना उजूरहुन्ना फरीदा तो तुम दो उनको उनके हक महर फरीदतन फर्ज किए हुए। तो यहाँ मुता मुराद नहीं है जैसा कि राफजी मुराद लेते हैं, वो तो हराम हो चुका हमेशा के लिए, जिस तरह अहादीस में इसकी हुर्मत बिल्कुल वाज़ेह है। तो यहाँ मुराद वो है कि जिन औरतों से शादी होती है या उनसे जो तुम फायदा उठाओ तो उनको उनका हक महर जरूर दो। वला जुनाह अलैकुम फीमा तराज़यतुम बिही मिन बअदिल फरीज़ा और तुम पर कोई गुनाह नहीं है उसमें जो तुमने आपस में रजामंदी से किया, मिन बअदिल फरीज़ा फर्ज करने के बाद। इन अल्लाह कान अलीमन हकीमा बेशक अल्लाह हमेशा से सब कुछ जानने वाला और हिकमत वाला है। और आखिरी ये आयत है आज के दर्स की, वक्त हो चुका है। वमल्लम यस्तति मिनकुम तौलन जो तुम में से माली लिहाज से ताकत न रखे, अयन के हल मोहसनातिल मोमिनात कि उन औरतों से निकाह करे जो आज़ाद मोमिन हैं, फमिन मा मलकत ऐमानुकुम तो उनसे जो जिनके मालिक हैं तुम्हारे दाएं, यानी लोंडियों से फिर निकाह करे। अगर आज़ाद मोमिन औरत से, मुसलमान औरत से शादी नहीं कर सकता, उसके अखराजात नहीं, तो फिर मोमिन लोंडी से शादी करे। मिन फतयातिकुमुल मोमिनात तुम्हारी मोमिन लोंडियों से, वल्लाहु आलम बि ईमानिकुम अल्लाह ही बेहतर जानता है, खूब जानता है तुम्हारे ईमान को। बाज़ुकुम मिन बाज़ तुम्हारा बाज बाज से है, फनकिहुहुन्ना बिइज़्नि अहलिहिन्ना तो तुम निकाह करो उनसे उनके अहल के इज़्न के साथ, यानी लोंडियों से जो
نکاح کرو تو جن کی وہ لونڈیاں ہیں ان کے مالکوں کی اجازت سے ہی وہ ان کا ولی ہے. اگر وہ اجازت دیتا ہے تو پھر نکاح ہوگا، نہیں دیتا تو پھر نہیں ہوگا. وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور تم ان کو ان کا حق مہر دو معروف اچھائی کے ساتھ. محصنات غیر مصافحات، یہاں بھی وہی چیز ہے کہ نکاح میں لائی گئی ہوں بدکاری کرنے والی نہ ہوں. ولا متخذات اخدان، اور نہ ہی چھپے یار بنانے والے ہوں، چھپے آشنا بنانے والی ہوں، بلکہ ان کا مقصد بھی پاک دامنی اختیار کرنا ہو نکاح کے ذریعے. فیضا حسن، بس جب وہ نکاح میں آ جائیں، فین آتین بفاحشۃ، اگر وہ آ جائیں بدکاری پر، یعنی نکاح میں آنے کے بعد لونڈیوں میں سے کوئی بدکاری کرے، فعلیہن نصف ما علی المحصنات من العذاب، تو اس پر آدھا ہے اس کا جو آزاد عورت پر ہے عذاب میں سے، سزا میں سے. یعنی اس کی جو سزا ہوگی آزاد عورت کی سزا کی جو ہے وہ نصف سزا ہوگی. تو مثلا اگر 100 کوڑے ہیں تو پھر اس کو 50 کوڑے مارے جائیں گے. ذالک لمن خشی العنت منکم، یہ اس کے لیے ہے جو ڈرے العنت بدکاری سے تمہیں سے، یعنی اس کو اندیشہ ہے کہ کہیں میں گناہ میں پڑ جاؤں. تو پھر یہ ہے کہ لونڈی سے شادی کرے. اگر ایسا معاملہ نہیں ہے اور اگر آزاد عورت سے کرے تو سب سے بہتر وہی ہے. وَأَن تَصْبِرُوا خَيْرٌ لَكُمْ، فرمایا اگر تم صبر کرو تو بہتر ہے تمہارے لیے، یعنی لونڈی سے شادی نہ کرو تو یہ بہتر ہے تمہارے لیے. واللہ غفور الرحیم، اللہ تعالی بخشنے والا مہربان ہے. تو آج ہم یہاں اپنے درس کو روکتے ہیں، موقوف کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ رب العالمین کتاب ہدایت کے ساتھ ہمیں تمسک عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کا فہم ہمارے لیے آسان کر دے، اور ماہ سیام اور ماہ قرآن، ماہ سیام اور ماہ قرآن، یہ رمضان المبارک یہ مہینہ جو ہم پر آیا ہے، تو اس میں یہ دونوں لازم اور ملزوم ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم خوب اس کتاب کی تلاوت کریں اور اس کو سنیں، اور اللہ رب العزت اس کتاب کے ذریعے ہمیں نجات دے جہنم سے، اور جنت میں اعلیٰ مراتب اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے. هذا وباللہ توفیق، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.